अगले इजलास हजरत मां प्रोफेसर मुजफ्फर शाहरी साहब, प्रोफेसर खासी हकी बहन साहब, सदर शबे अली फारसी उर्दू और सदर इंजन अनायत दी दाइस पर तशरीफ फरमा बुजुर्ग शख्सियत जनाब सलाम साहब, हाल में रौनक अफरोज जनाब असगर साहब, असगर बेलूरी साहब, जनाब हयात साहब और गुलशन उर्दू के नौजवान बागबान डॉक्टर रमान साहब, डॉक्टर रसूल्ला बख्तियारी साहब, डॉक्टर यासर साहब, डॉक्टर करीमुल्ला साहब और इस हाल में तशरीफ़ फरमा शम उर्दू के परवानों मोजस ख़वातीन हज़रात, सबसे पहले मैं अंजुमन अपनाए ख़दीम शोबे अरबी फ़ारसी उर्दू मद्रास यूनिवर्सिटी का समीम ख़ल्क़ से सिफ़ात गुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझे आपकी खिदमत में हाजिर होने और दखन के मायनास को डॉक्टर ज़ोर साहब के बारे में अपने नाचिस ख्याल के इजहार का मौका दिया। असल में डॉक्टर ज़ोर की हस्ती इस कदर गुमनाम और साफ की हामिल है कि हम उन्हें बजा तौर पर गोलकुंडे का कोहिनूर कह सकते हैं कि जिस तरह कोहिनूर हमा पहलू हीरा है जिसके हर जाविये की रोशनी एक नया मंजर और नई कैफियत पेश करती है, उसी तरह डॉक्टर ज़ोर भी मुतनव्वे और पहलूदार शख्सियत के मालिक थे जिनके खिदमात और कारनामे जबान और अदब के मुख्तलिफ शोबों का अहाता करते हैं। तो डॉक्टर ज़ोर जैसी शख्सियत का अहाता करना मुझ जैसे कमज़ोर के बस की बात नहीं है, अच्छा तो ये है, लेकिन मैंने कोशिश की है कि उनकी शख्सियत खिदमात और कारनामों को तहरीरन आपके सामने पेश करा। जनाब सदर की इजाज़त से यह खुतबा आपके सामने पेश कर रहा हूँ। डॉक्टर सैयद मोहिउद्दीन क़ादरी ज़ोर की शख्सियत, उनका नाम और उनके काम मोहताज तारुफ नहीं है। वो जामे उस्मानिया की आरजू, दखनी तहजीब की आबरू, दखनी अदब के शहीद जस्तजू और गैसुए उर्दू के और असीर गैसुए उर्दू थे। दखनियात और लिसानियात के हवाले से बरे सगीर हिंद पाक के इल्मी व तहकीकी हल्कों में वह एक मुनफरिद और मुमताज मुकाम के हामिल थे क्योंकि वह बाबा दखनियात भी थे और उर्दू में लिसानियात के अबुलामा भी। डॉक्टर ज़ोर 8 रमजानुल मुबारक 1223 हिजरी को हैदराबाद में पैदा हुए। उनके वालिद सैयद गुलाम मोहम्मद शाह क़ादरी जामे निज़ामिया के फाज़े थे। वो सूफी वाइस और शायर वाक़ हुए थे, जाम उनका तख़ल्लुस था। डॉक्टर ज़ोर का सिलसिला नसब वालिद की तरफ से कंधार के मशहूर सूफी बुजुर्ग हज़रत सैयद शाह अली सांगरे सुल्तान के तवस्सुल से हज़रत सैयद अहमद कबीर रज़ाई तक पहुँचता है। डॉक्टर ज़ोर के दादा सैयद शाह इनायतुल्ला हुसैनी हज़रत सांगरे सुल्तान की 11वीं पुश्त थे। वो एक जय्यद आलिम थे। 1908 ईस्वी की खयामत केस तोगियानी उहद मुसा में वो मैं पहलो आयाल बह गए। खुशकिस्मती से डॉक्टर ज़ोर के वालिद जाम और उनकी एक हमशीरा परवानी गए हुए थे, इसलिए सैलाब की नज़र होने से बच गए। डॉक्टर ज़ोर की वालिदा बशीर उन्नीसा बेगम बानी जामिया निज़ामिया हज़रत मौलाना अनमारुल्लाह खां फ़ज़ीलत जंग से क़राबत ख़रीबा रखती थी, जो सरिश्ते उमूर मज़हबी के मदारुल महाम थे। डॉक्टर ज़ोर के नाना मौलवी मोहम्मद बखारुद्दीन अपने वक्त के मुतबाहिर आलिम दीन थे। उनकी तसनीफ चार गुज़ार का मख़ुता भी महफूज है। मौलवी बखारुद्दीन के वालिद मोहम्मद मोहसिन भी शायर और अदीब थे। सन 1852 और 53 के दौरान उन्होंने नवाब शमसुल उमरा की फरमाइश पर गुलदस्ता मोहसिनी के नाम से फारसी जबान में एक किताब तस्लीम की थी,
جس کا مخطوطہ کتبخانہ ادارہ ادبیات اردو میں محفوظ ہے. ڈاکٹر زور کی نانی کے والد بودھن کے مشہور خطیب اور صاحب تقویٰ بزرگ تھے. انہوں نے بھی کئی کتابیں تصنیف کی ہیں. اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹر زور نے ایسے ماحول میں آنکھ کھولی جہاں علم و ادب اور تصنیف و تعلیف کے بڑے چرچے تھے. ڈاکٹر زور نے کائست پاٹھ شالہ حیدرآباد میں چوتھی جماعت تک تعلیم حاصل کی. اس کے بعد مدرسہ مفید الانام میں داخلہ لیا اور مڈل کا امتحان کامیاب کیا. بعد ازاں جامعہ نظامیہ سے مولوی کی سند حاصل کی. اس دوران انہوں نے خانگی طور پر میٹرک کے امتحان کی تیاری کی اور 1921 عیسوی میں میٹرک کا امتحان پاس کیا. تعلیم کے اگلے مراحل انہوں نے سٹی ہائی اسکول اور عثمانیہ کالج میں طے کیے. 1925 عیسوی میں عثمانیہ یونیورسٹی سے بی اے کا امتحان امتیاز سے کامیاب کیا. 1927 عیسوی میں ایم اے کیا اور ساری جامعہ میں اول رہے. اسی سال سرکاری وظیفے پر اعلیٰ تعلیم کے لیے لندن گئے اور 1929 عیسوی میں لندن یونیورسٹی سے ڈاکٹر آف فلاسفی کی ڈگری حاصل کی. ان کا ڈاکٹریٹ کا مخالہ اردو کے آغاز و ارتقا سے متعلق تھا. ڈاکٹریٹ کے متوازی انہوں نے لسانیات اور صوتیات کی تعلیم بھی حاصل کی. 1930 عیسوی میں وہ پیرس گئے اور لسانیات اور صوتیات میں اکتساب مہارت کے سلسلے کو آگے بڑھایا. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے پروفیسر جبل بلاک کی نگرانی میں گجراتی فارم آف اردو کے موضوع پر تحقیقی کام کا آغاز کیا, لیکن بعض وجوہات کی بنا پر ان کا کام مکمل نہیں ہو سکا. 1931 عیسوی میں ڈاکٹر زور یورپ سے واپس لوٹے. ان کی اعلیٰ تعلیمی قابلیت کے پیش نظر بحیثیت ریڈر شعبہ اردو جامعہ عثمانیہ میں ان کا تقرر عمل میں آیا. اسی زمانے میں ان کی شادی رفعت یارجن کی صاحبزادی تہمت النساء بیگم سے کر دی گئی, جنہوں نے محبوبیہ گرلز ہائی اسکول میں سینئر کیمبرس تک تعلیم حاصل کی تھی. ان کے چچا سر نظام الجنگ انگریزی کے بلند پایا شاعر تھے. بیگم تہنیت النساء خوش گوش شاعرہ تھی. وہ عاشق رسول تھی. ان کی نعتیہ شاعری کے تین مجموعے ذکر و فکر, صبر و شکر اور تسلیم و رضا کے نام سے شائع ہو چکے ہیں. وہ ڈاکٹر زور کی رفیق حیات کی نئی شریک کار بھی تھی. انہوں نے ادارہ ادبیات اردو کی عمارت کے لیے اپنی بیش قیمت زمین بطور عطیہ دے دی تھی, جس پر ادارے کی عمارت ایوان اردو کی تعمیر عمل میں آئے. 1945 عیسوی میں ڈاکٹر زور کو پروفیسرشپ اور شعبے کی صدارت حاصل ہوئی. صدر شعبہ کے علاوہ ڈین فیکلٹی آف آرٹس اینڈ اورینٹل لینگویجز بھی مقرر ہوئے. 1950 میں انہیں چادرگڑھ کالج کا پرنسپل بنایا گیا. 10 برس تک وہ اس عہدے پر فائز رہے. 17 دسمبر 1960 کو ورثے پہلے اس نے خدمت پر شروع کر دیا. اس کے تھوڑے ہی دنوں بعد انہوں نے کشمیر کے وزیر اعظم بخش غلام محمد کے بے حد اصرار پر شعبہ اردو کشمیر یونیورسٹی کی صدارت قبول کی. 30 مئی 1961 کو انہوں نے اس نئی ذمہ داری کا جائزہ لیا اور کم و بیش 2 سال بعد 23 ستمبر 1962 عیسوی کو خلق پر حملے کے سبب اچانک ان کا انتقال ہو گیا. موسم کی خرابی کے سبب ان کے جسد انصری کو حیدرآباد نہیں لایا جا سکا. کشمیر ہی میں خانیار شریف کے احاطے میں تدفین عمل میں آئی. یہ مختصر سے سوالیں تھیں ڈاکٹر زور کی. اب تھوڑی سی روشنی میں آپ کی شخصیت پر ڈالنا چاہوں گا. شخصیت کے دو پہلو ہوتے ہیں, ایک ظاہری شخصیت اور دوسری باطنی. ظاہری طور پر ڈاکٹر زور سرخ و سفید رنگت, بھاری بیئر ڈول, ذہانت سے چمکتی آنکھیں, کشادہ پریشانی اور گونجدار آواز کے مالک تھے. وہ خوش لباس اور جامع زیب تھے. مشرقی اور مغربی ہر طرح کا لباس ان پر رکھتا تھا. عموماً شیروانی, اسی کپڑے کی ٹوپی اور آڑے پیچوں کا پاجامہ پر ایک تن زیر تن کرتے. پیر میں سلیم شاہی جوتی استعمال کرتے. ان کی شخصیت وجیہ اور باروق تھی. وہ مزاج کے سادہ تھے لیکن بود و باش سے امارت چھڑکتی. حیدرآباد ہو یا کشمیر, انہوں نے اپنی آن بان میں فرق نہ آنے دیا. وہ کسی سے مروب نہیں ہوتے تھے بلکہ اپنے علم و فضل, رکھ رکھاؤ, وقار اور تمکنت سے بڑی بڑی شخصیتوں اور اہل اقتدار کو متاثر کرتے تھے. ڈاکٹر زور کی شخصیت کا سب سے نمایاں اور تابناک پہلو ان کا فلسفہ محنت و عمل ہے. وہ بڑے محنتی, بامشقت اور باعمل انسان تھے. ان کی تمام تر کامرانیوں, ترقیوں اور گرانخد کارناموں میں ان کی محنت اور انتھک محنت کا سب سے بڑا دخل ہے. وہ زمانہ طالب علم ہی سے روزانہ 18 گھنٹے کام کرتے رہے. وہ زندگی بھر ہر لمحہ مصروف اور ہمہ جہت کام کرتے رہے.
कभी बेअमली और जमूद का शिकार नहीं हुए। वो मुजस्समे अमल तो थे ही, मुस्तजाब ये कि उनकी तबीयत में उजरत पसंदी बहुत थी। वो आज का काम कल नहीं बल्कि कल का काम आज ही कर डालना चाहते थे। वो जिस काम का मंसूबा बनाते फौरन उसकी तकमील में जुट जाते। काहली, तसाहुल, आराम तलबी और सुस्त रवि का उनके पास कोई गुजर नहीं था। डॉक्टर जोर नहायत जिंदा थे और जिंदगी से भरपूर इंसान थे। शागिर्दों और अहबाब के हल्के में वो खूब हंसते और खैखे लगाते। वो नहायत कुशादा जहन, कुशादा खल और कुशादा नजर इंसान थे। उनका हल्का अहबाब नहायत वसी था, जिसमें हिंदू, मुस्लिम, शिया, सुन्नी, पारसी, ईसाई, दहरीय, हर मजहब और मसलक के लोग शामिल थे। उनके रुफका और हमनशीनों में अरबाब सियासत, अमायदीन हुकूमत, खैरदीन मुल्क मिलत, सहाफ़ी, मुनज्जिम, खब्बार, इंजीनियर, आर्टिस्ट, डॉक्टर, हकीम, यूनिवर्सिटी के असातिज़ा, शायर, अदीब, मौर्रिख, मुहक्किक़, उलमा, सूफिया, पंडित और गोस्वामी वगैरह हर किस्म के अफराद शामिल थे। डॉक्टर जोर इन सब को अपने साथ रखते और इन सब से अपने कामों में ताउन और मदद देते थे। डॉक्टर जोर सेक्युलर और सुलह कुल मशरब के हामिल थे। इंसान दोस्ती और रवादारी उन्हें अपने सूफी बुजुर्गों से वर्षे में मिली थी। वो हर एक से इखलास और मुरव्वत से मिलते थे। यही वजह है कि बिला इम्तियाज मजहब मिलत, रियासत और बैरून रियासत, सारे लोग डॉक्टर जोर की इल्मी, अदबी और सहाफती सरगर्मियों में दामे दिरमे खदमे सुखने खलमे ताउन करते थे। इस हवाले से उनकी ज़ात बैन जाती इतिहाद इतफाक, दोस्ती, भाईचारे और सबसे बढ़कर कौमी यकजहती का मजहब, मंबा और सरचश्मा थी। डॉक्टर जोर मजहबी मजलिसी इंसान थे। उनका काशाना रिफत मंजिल शाम के वक्त उर्दू के शोरा, उदबा, उलमा और दानिशों की नशिस्तगाह बन जाता था। हिंदुस्तान के मुख्तलिफ शहरों से जो इल्मी व अदबी शख्सियतें और मशाहिर हैदराबाद आती, बीशतर डॉक्टर जोर से मुलाकात और इदारे अदबिया की ज्यारत को लाजमी जानती। डॉक्टर जोर के दीवान खाने में रौनक अफरोज होने वाली नामवर शख्सियतों में नियाज फतेहपुरी, जोश मलियाबादी, जिगर मुरादाबादी, काजी अब्दुल गफ्फार, हसरत मोहानी, नवाब सईद अहमद खान छत्तारी, अली यावरचंद, सरोजनी नायडू, अली अकबर, हुसैन अली खान, अब्दुल मजीद सिद्दीकी, अब्दुल खादर सरवरी, सैयद मोहम्मद, नसीरुद्दीन हाशमी, सिकंदर अली वस्त, मखदूम मोहिउद्दीन, बख्शी गुलाम मोहम्मद वगैरह काबिल ज़िक्र हैं। मस्कुरा शख्सियात के अलावा डॉक्टर जोर के ताल्लुक जैन यार जंग, बी गोपाल रेड्डी, जहीर यार जंग, हुमायूं कबीर, सालार जंग, सर अकबर हैदरी, मिर्ज़ा इस्माइल और गुलाम मोहम्मद जैसे अरबाब इख्तदार से भी थे, जिनसे वो हसब ज़रूरत उर्दू ज़बान के फ़रोग़ इस्तेहकाम और इदारे अदबियात उर्दू की सरगर्मियों में मदद और तआवुन हासिल करते थे। डॉक्टर जोर के मानीन में मर्द भी थे और ख़वातीन भी। वो ख़वातीन की तहरीरी और तंजीमी सलाहियतों को कम नहीं समझते थे, बल्कि उन्हें निखारने और उनसे ज़बान अदब की खिदमत का काम लेने के कायल थे। डॉक्टर जोर की कसीरुल जहद इल्मी व तहजीबी सरगर्मियों में जिन ख़वातीन का उन्हें तआवुन हासिल हुआ, उनमें बेगम ज़ैन यार जंग, प्रिंसिपल वीमेंस कॉलेज, सकीना बेगम रहमतुल्ला जो नवाब खलील जंग की साहिबजादी थी, मासूमा बेगम हुसैन अली खान MLA, मोहतरमा लतीफ़ुन्निसा बेगम, बशीरुन्निसा बेगम बशीर, जहां बानो नकवी, सुग़रा हुमायूं मिर्ज़ा वगैरह शामिल थी। डॉक्टर जोर का हाफिज़ा नहायत गैर मामूली था। उन्हें कदीम दक्कनी शोरा के सैकड़ों अशआर याद थे। दक्कन की तारीख और उसके तमाम अहम वाक़ियात उनकी नौ के ज़ुबान पर थे। उनमें जहनी यकसुई और फिक्री इर्तकास की सलाहियत बड़े गज़ब की थी। उनके लिखने का तरीक़ा भी बड़ा निराला था। सामने मखतूतात पड़े हैं, एक तरफ हवाले की किताबें रखी हैं, बाजू पानदान धरा है और डॉक्टर जोर का आलम यह है कि खलम भी रवा है, मुलाकातों से बातचीत भी जारी है, दरमियान पर टेलीफोन पर किसी से मसरूफ तकल्लुम है और पान भी चबाते जा रहे हैं, लेकिन उनके अशब खलम की रवानी में ना मुलाकातों के आने से खलक पड़ता है, ना टेलीफोन की गुफ्तगु उनके सिलसिलाए ख्याल और रब्ते कलाम को मुंतशिर करती है।
ملاقاتیوں کی خیر و عافیت دریافت کرتے ہیں، رفقائے کار کو ضروری ہدایات جاری کرتے ہیں، ملازموں کو کام کی تفصیل سمجھاتے ہیں اور اس دوران دفتر کی فائلوں پر دستخط بھی کرتے ہیں، پھر اپنے مضمون کا سلسلہ جاری کرتے ہیں۔ ان کے اس طرز کام کرنے کی رفتار اور چومکھی نبرد آزمائی کو دیکھ کر لوگ انگشت بدلنا رہ جاتے۔ خودداری، خود اعتمادی، خود شناسی اور جوش عمل ڈاکٹر زور کی شخصیت کے روشن زاویے ہیں۔ وہ بڑے رجائیت پسند تھے، مشکل حالات میں بھی ہمت نہیں ہارتے تھے بلکہ نہایت پامردی اور جیداری کے ساتھ اپنا کام کیے جاتے تھے۔ مایوسی، خنوتیت اور بے بسی جیسے الفاظ شاید ان کی لغت ہی میں نہیں تھے۔ مملکت آصفیہ کے خاتمے کے بعد حیدرآباد میں حالات کافی بدل گئے تھے۔ اردو زبان کے حق میں ناموافق اور ناسازگار ماحول پیدا ہو گیا تھا، لیکن وہ اس سے پریشان اور بددل نہیں ہوئے بلکہ غیر مسلم حضرات کو ساتھ لے کر اردو کے فروغ اور استحکام کے لیے کام کرتے رہے۔ وہ تیلگو ساہتیہ اکیڈمی اور ہندی پرچار سبھا کے ذمہ داروں کو ادارے ادبیات اردو کی تقریبات اور جلسوں میں مدعو کرتے اور ان سے تقریریں کرواتے، مضامین لکھواتے اور کتابیں بھی تصنیف کرواتے، اور خود بھی وسیع الخلقی کے ساتھ ان کے جلسوں میں شریک ہوتے تھے۔ بعض لوگ اس میں بامسمہ ہوتے ہیں، یعنی جیسا نام ہوتا ہے ویسے ہی ان کے گن بھی ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر زور بلا شبہ اس میں بامسمہ تھے۔ ان کے نام محی الدین میں زندگی کے معنی مزمر تھے۔ انہوں نے اپنے کاموں سے ثابت کیا کہ زندگی اسے کہتے ہیں۔ اسم بامسمہ ہونے کے ساتھ ساتھ اگر تخلص بامتخلص بھی کوئی ترکیب ہو سکتی ہے تو ڈاکٹر زور اس کے صحیح مصداق تھے، یعنی زور ان کا تخلص تھا جو قوت کے ہمانا ہے۔ قوت ڈاکٹر زور کی شخصیت کا حصہ تھی جسے انہوں نے عمل میں ڈال دیا تھا۔ اس طرح ان کا نام اور تخلص دونوں ان کی سیرت و شخصیت کی ترجمانی کرتے تھے۔ ڈاکٹر زور دکنی تہذیب، دکنی زبان اور دکنی ادب کے عاشق زار، والا و شیدہ، محافظ و پاسبان، شارع اور خط شناس تھے۔ یہاں یہ جاننا ضروری اور مناسب محسوس ہوتا ہے کہ دکنی ادب سے ڈاکٹر زور کی اس قدر دلچسپی اور تعلق خاطر کے کیا اسباب تھے۔ دکنیات کا فروغ ان کی زندگی کا مشن بن گیا تھا۔ اس ضمن میں پہلی بات تو یہ تھی کہ ڈاکٹر زور دکنی الاصل تھے۔ ان کی سیرت و شخصیت کی تعمیر و تشکیل میں دکنی ماحول، دکنی روایات اور دکنی تہذیب کا زبردست اثر رہا۔ اس کی وجہ سے انہیں سرزمین دکن اور اس کے ایک ایک ذرے سے محبت اور شیفتگی تھی جو اس قدر بڑی ہوئی تھی کہ بقول ڈاکٹر گوپی چند نارن، حیدرآباد کے دیوانوں میں محمد خلی کے بعد زور صاحب کا نام سب سے روشن نظر آتا ہے۔ دکنی سے ڈاکٹر زور کے گہرے شغف کا ایک سبب یہ بھی تھا کہ جب انہوں نے شعور کی آنکھ کھولی تو دیکھا کہ سلطنت آصفیہ کی فراخ دلانہ سرپرستی کے سبب شمالی ہند کے جو لوگ حیدرآباد میں مختلف عہدوں اور ملازمتوں پر فائز تھے، وہ دکنی زبان اور دکنی تہذیب کو بنظر حقارت دیکھتے اور خانگی مجلسوں میں ان کا مذاق اڑاتے تھے۔ انہیں اپنے اہل زبان ہونے کا بڑا غرہ تھا۔ وہ اپنی زبان اور تہذیب کو برتر و اعلیٰ سمجھتے تھے۔ ان کے مقابلے میں اہل دکن ایک طرح سے احساس کمتری کا شکار تھے۔ شمال کے لوگ جب ان کی زبان پر اعتراض کرتے تو اہل دکن کی زبانیں گم ہو جاتی تھیں۔ اس فضا میں ڈاکٹر زور نے طالب علم کے مراحل طے کیے، لیکن اس کا نفسیاتی رد عمل یہ ہوا کہ ان کے دل میں دکنی زبان اور دکنی تہذیب سے بے پناہ انسیت اور محبت کے جذبات نشو نما پاتے گئے۔ دکنی تحقیق، دکنی ادب کی تحقیق انہوں نے جو کارنامے انجام کیے، ان کے پیچھے داشعوری طور پر یہی جذبہ کار فرما تھا کہ شمالی ہند کے بے جا لسانی فخر و مباحت کے طلسم کو توڑا جائے اور دکنی زبان اور ادب کے سرمائے کی قدر و قیمت تسلیم کروائی جائے۔ دکنی تہذیب سے وابستگی کا جذبہ ان میں اس قدر شدید تھا کہ انہوں نے احساس کمتری کے بغیر دانستہ اور شعوری طور پر اپنی گفتگو، لب و لہجے، نشست و برخاست، عادات و ادوار، غذا خطا، کھانے پینے اور لباس وغیرہ ہر چیز پر دکنی اور حیدرآبادی تہذیب جاری و ساری اور تعریف کی ہوئی۔ انہوں نے دکنی کلچر، دکنی ادب اور دکنی روایت کی جو تعریف و تحسین کی ہے، اس کا محرک یہ جذبہ تھا کہ دکن کی عظمت کا احساس دلایا جائے
اور یہ ثابت کیا جائے کہ دکنی زبان اور ادب کی خدمت کے باب میں اردو زبان اور ادب کی خدمت کے باب میں دکن کو شمالی ہند پر تفوق اور ترجیح حاصل ہے۔ ڈاکٹر زور کی خدمات اور کارناموں کو ہم تین زمروں میں تقسیم کر سکتے ہیں، ایک تحقیقی و تصنیفی کام، دوسرے اداروں اور تقاریب کا اہتمام، تیسرے دکنی ادب پر کام کرنے والے افراد کی تیاری۔ پہلے تحقیقی و تصنیفی کاموں پر نظر ڈالتے ہیں۔ ڈاکٹر زور نہایت کثیر التصانیف اہل قلم تھے، وہ نہایت زود نویس واقع ہوئے تھے، ان کا قلمی ورثہ ہزاروں صفحات پر محیط ہے، انہوں نے 50 سے زائد کتابیں اور 200 سے زائد مضامین و مقالات لکھے، ان کی نگارشات کے موضوعات نہایت متنوع ہیں، انہوں نے زبان و ادب کے ہر اہم شعبے کو اپنے فکر و قلم کی روشنی سے منور کیا، لسانیات، تحقیق، تدوین، تنقید، ادبی تاریخ، سوانح نگاری، افسانہ نگاری، مکتوب نگاری، شاعری، آثار قدیمہ، غرض ادب کا وہ کون سا شعبہ ہے جس میں انہوں نے داد قلم نہ دی ہو۔ انہیں طالب علمی کے زمانے ہی سے تصنیف و تعریف کا شوق تھا۔ ڈاکٹر زور کی پہلی تصنیف روح تنقید 1925 عیسوی میں منظر عام پر آئی جبکہ وہ بی اے کے طالب علم تھے اور ان کی عمر محض 20 سال تھی۔ یہ کتاب پروفیسر سید جعفر کے بقول اردو کی ان اولین تنقیدی کتابوں میں سے ہے جن کی بدولت اردو دان طبقہ مغربی اصول تنقید سے آشنا ہوا۔ ان کی دیگر تنقیدی کتابوں میں تین شاعر، اردو کے آسانی کے بیان، تنقیدی مقالات، روح غالب، ادبی تاثرات اور ادبی تحریریں شامل ہیں۔ تحقیق کے میدان میں ان کا سب سے اہم کارنامہ تذکرہ مخطوطات ادارۂ ادبیات اردو کی 5 جلدیں ہیں۔ تدوین و ترتیب کے میدان میں تذکرہ گلزار ابراہیم، کلیات سلطان محمد فیروز کی شاہ، مثنوی طالب و مہنی کے علاوہ متائے سخن، کیف سخن، بادائے سخن، فیض سخن، رمز سخن اور معانی سخن شامل ہیں جو حیدرآباد کے مختلف شعرا کے انتخاب کلام اور ان کے کلام پر تنقیدی آرا پر مشتمل ہے۔ ڈاکٹر زور نے صغرا ہمایوں مرزا کے نام شاد عظیم آبادی کے 68 مکتوبات اور مہاراجہ کشن پرشاد شاد اور علامہ اقبال کی باہمی مراسلت شاد و اقبال کے نام سے مرتب کر کے شاعری کی۔ ونیز ساہتیہ اکاڈمی کی فرمائش پر اردو شاعری کا انتخاب بھی ترتیب دیا۔ سوانح نگاری کے میں ان سے 5 کتابیں یادگار ہیں، سرگزشت غالب، سلطان محمد قلی قطب شاہ، میر محمد مومن حیات اور کارنامے، گارساں نکاسی اور سرگزشت ہاتھی۔ تاریخ کے شعبے میں ان کی اہم تصانیف ہیں اردو شہپارے، عہد عثمانی میں اردو کی ترقی، مرقع سخن جلد اول و دوم، تاریخ ادب اردو، داستان ادب حیدرآباد اور دکنی ادب کی تاریخ۔ افسانہ نگاری کے حوالے سے ان کے 2 افسانوی مجموعوں کا تذکرہ ضروری ہے، ایک سیر گولکنڈہ، دوسرا گولکنڈے کے ہیرے، جن میں کل 22 نیم تاریخی اور نیم رومانی افسانے شامل ہیں۔ لسانیات سے متعلق 2 تصانیف نہایت اہم ہیں جن میں ایک کا نام ہندوستانی لسانیات اور دوسری کا ہندوستانی فونیٹکس ہے۔ ظاہر ہے کہ مختصر سے خطبے میں ان تمام تصانیف کا احاطہ ممکن نہیں ہے، صرف چند تصانیف کا اجمالی تذکرہ کیا جاتا ہے۔ ہندوستانی فونیٹکس، ڈاکٹر زور اردو کے پہلے باقاعدہ ماہر لسانیات تھے۔ پروفیسر گیان چند جین نے انہیں اردو میں لسانیات کا ابو الآبا کہا ہے۔ ان کی کتابیں ہندوستانی لسانیات اور ہندوستانی فونیٹکس اردو کی لسانی تحقیق میں تاریخ ساز اہمیت رکھتی ہیں۔ ہندوستانی فونیٹکس 1930 میں شائع ہوئی، یہ انگریزی زبان میں ہے۔ اس میں انہوں نے سائنسی آلات لیٹوگرام یعنی تالو پیما اور گردونوں کی مدد سے اردو کی مختلف اسواق کے مخارج یعنی ادائیگی کے مقام کی صحیح پیمائش کی ہے۔ انہوں نے بڑی دقت نظر کے ساتھ آوازوں کے خفیف اختلاف کی نشاندہی کی ہے اور یہ بھی بتایا ہے کہ بعض حروف کی آوازیں لفظ کے ابتدا، درمیان یا آخر میں آتی ہیں تو وہ بالترتیب زیادہ واضح یا کم واضح ہوتی جاتی ہیں، اور بعض دفعہ ایک حرف کی آواز دوسرے حرف کی آواز میں بدل جاتی ہے، جیسے جب ہم کتبہ کہتے ہیں تو تے کی آواز دال میں بدل جاتی ہے۔ ہندوستانی لسانیات 1932 میں شائع ہوئی۔ اس تصنیف میں ڈاکٹر زور نے دنیا کی زبانوں کے مختلف خاندانوں کی وضاحت کی ہے، ہندوستان میں ہندالیائی زبانوں کے آغاز و ارتقاء پر روشنی ڈالی ہے،
اردو زبان کی ابتدا سے متعلق مختلف علماء کے نظریات کا جائزہ لیا ہے اور خود اپنا بھی ایک نظریہ پیش کیا ہے۔ اردو شہ پارے، جس زمانے میں ڈاکٹر زور اپنے مخالے کی تکمیل نیز اردو زبان کے لسانی اور صوتیات کے مسائل پر تحقیقی کام کے سلسلے میں لندن اور پیرس میں قیام پذیر تھے، اسی دوران انہیں آکسفورڈ، کیمبرج، پیرس اور ایڈنبرا یونیورسٹی کے کتب خانوں میں قدیم اردو کی نایاب قلمی کتابوں کے مطالعے کا موقع ملا۔ ان میں بعض ایسی بھی تھیں جن کے نسخے ہندوستان میں موجود نہیں تھے۔ ڈاکٹر زور نے محسوس کیا کہ ان نادر مخطوطات کو علمی دنیا میں متعارف کرانا ضروری ہے، چنانچہ ہندوستان واپس ہونے کے بعد انہوں نے اس خیال کو عملی جمع پہنایا اور اردو شہ پارے لکھی جو 1929 میں شائع ہوئی۔ اردو شہ پارے دکنی ادب کی تحقیق اور تاریخ کا شاہکار ہے، اس قدر گرام آیا کتاب اس سے پہلے اور اس کے بعد شاید نہیں چلی۔ یہ وہ کتاب ہے جس نے دکنیہ کے میدان میں محققین کے لیے نئی راہیں ہموار کی۔ اردو شہ پارے کے دو حصے ہیں، ان میں انہوں نے دکنی نظم اور نثر کے قدیم شہ پاروں کے نمونے درج کیے ہیں۔ اس کتاب نے دکنی زبان کی ادبی تاریخ کو طوالت بخشنے اور اس کی قدامت و بزرگی کو منوانے میں اہم حصہ لیا۔ ہر چند کے جدید تحقیقی مواد اور بعض نئے انکشافات کے باعث اس کتاب کے بعض بیانات کی تغلیط و تبدیل ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود دکنی ادب کا کوئی محقق یا طالب علم اس کتاب کے مطالعے سے پہلو تہی نہیں کر سکتا۔ کلیات محمد خلی، دکنیات کے سلسلے میں ڈاکٹر زور کا ایک کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے اردو کے پہلے صاحب دیوان شاعر سلطان محمد خلی قطب شاہ کی کلیات سے ادبی دنیا کو روشناس کرایا، جس کے نتیجے میں اردو ادب، خاص طور پر اردو شاعری کی عمر میں 150 سال کا اضافہ ہوا، ورنہ ولی اورنگ آبادی کو اردو شاعری کا بابا آدم اور پہلا صاحب دیوان شاعر سمجھا جاتا تھا۔ کلیات خلی کی تدوین ڈاکٹر زور کا کارنامہ ہے جس سے اردو ادب کی تاریخ ان کی مقبول احسان رہے گی۔ بڑی سائز کے 1000 سے زائد صفحات پر مشتمل یہ زخیم کلیات خاص اہتمام سے مجلس اشاعت دکنی مخطوطات کی جانب سے 1940 میں شائع ہوا۔ اس میں ڈاکٹر زور کے قلم سے 325 صفحات پر مشتمل ایک طویل جامع اور پر مغز مقدمہ بھی شامل ہے، جس میں خلی قطب شاہ کے حالات اور اس کے عہد کی تہذیب و ثقافت اور طرز معاشرت کا نقشہ کھینچا گیا ہے۔ انہوں نے اس کلیات کے آخر میں دکنی الفاظ کی فراہمی کی ہے۔ ہر چند کے اس کام میں کلیات محمد خلی کا وہ قدیم نسخہ جو کتب خانہ آصفیہ سے آصف کا صابے کے کتب خانے کی زینت بنا ڈاکٹر زور کو دستیاب نہیں ہو سکا۔ انہوں نے سالار جنگ کے نسخوں کی مدد سے کلیات محمد خلی کی ترتیب کی، لیکن اس کے باوجود بحیثیت مرتب متن ان کی محنت اور توجہ اور شرف نگاہی سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ ڈاکٹر زور نے جب کلیات محمد خلی کی تدبیر کی تو اس کے تطبوں میں پروفیسر عبدالمجید صدیقی کے بخول بے شمار اہل قلم اس میدان میں اتر آئے اور دیکھتے ہی دیکھتے کئی دکنی دواوین اور مثنویاں منظر عام پر آ گئی، اور اس کے طفیل دکن کی تاریخ و ثقافت کی بے نقاب ہو گئی۔ اگر یہ کلام منظر عام پر نہ آتا تو نہ صرف دکنی ادب چھپا رہتا بلکہ دکنی بھی شاید آنکھوں سے اوجھل رہتی۔ حیات میر محمد مومن، میر محمد مومن قطب شاہی سلطنت کے پیشوا اور سلطان محمد علی قطب شاہ کے وزیر اعظم تھے۔ گولکنڈے کی تاریخ اور دکنی تہذیب و ثقافت کی تعمیر میں انہوں نے ناقابل فراموش کارنامے انجام دیے۔ اسی وجہ سے ڈاکٹر زور نے بڑی تلاش و تحقیق سے ان کی سوانح حیات مرتب کی جو 1941 میں شائع ہوئی۔ اس کتاب میں میر مومن کے خاندانی حالات، ولادت، تعلیم و تربیت، دکن میں آمد، عروج و اقتدار کا حصول، مذہب امامیہ کی ترویج، فن تعمیر میں مہارت، ان کی تعمیر کردہ عمارات، آباد کردہ موازیات، شہر حیدرآباد کی تعمیر، وزیر اعظم کی حیثیت سے ان کے کارنامے اور ادبی تصانیف وغیرہ کا تفصیلی جائزہ لیا گیا ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ میر مومن کی حالات زندگی منتشر اور فراموش ہو چکے تھے۔ ڈاکٹر زور نے تحقیقی بصیرت اور عالمانہ تحقیق و جستجو کے ذریعے قدیم تواریخ و تذکروں اور آثار قدیمہ کی مدد سے ان کے حالات جمع کیے اور ان کی سوانح حیات کو تاریخی دستاویز کا روپ دیا۔ دکنی ادب کی تاریخ، دکنیات میں ڈاکٹر زور کا ایک وقی کارنامہ دکنی ادب کی تاریخ ہے۔ اس کتاب میں انہوں نے نہایت
इजाज़ एहतसाब के साथ दक्कन में उर्दू के नशोनुमा का जायजा लिया है। इस मुख्तसर तारीख में उन्होंने 1250 से 1750 तक यानी 400 साल दौर में बहमनी आदिलशाही और कुतुबशाही सलातीन की सरपरस्ती में परवान चढ़ने वाले अदब का अख्तसासी मुताला पेश किया है। इसमें कमाल अख्तसार जामियत के साथ हर दौर के अहम शुरा और मुसलिफिन के हालात ज़िंदगी और उनकी अदबी तखलीकत पर रोशनी डाली है। और आलमगीर की फतेह दखन के बाद हैदराबाद में अदब और फ़ुनून लतीफ़ा की ज़बान की कैफियत बयान की है। यह किताब उर्दू अदब की इलाकाई तवारीख में मुनफरद हैसियत रखती है। इसके बारे में खुद मुसन्निफ़ का ख्याल था, कहते हैं कि गो ये किताब दखनी अदब की तारीख पर हर पे आखिर नहीं है, लेकिन दखन के इल्मी व अदबी तहरीकों और काविशों को आम उर्दूदानों तुलबा और आवाम में मुतारफ कराने का एक जरिया है। दास्तान अदब हैदराबाद दखनिया से मुतल बाजूर की यह तसनीफ 1901 में शाम पजीर हुई। इसमें 1000 ईस्वी से 1370 ईस्वी तक यानी 300 साल के अरसे में शहर हैदराबाद के अरबाब इल्म दानिश और असहाब कमाल के हालात ज़िंदगी और उनकी तसानीफ का इजमाली मुताला खरमन किया गया है। दास्तान अदब हैदराबाद 10 अखबार को मुश्तमिल है, जिसमें डॉक्टर जोर ने बड़ी तफ्तीश जस्तजू से कुतुब शाही और आसिफ़ज़ाही अहद की अदबी शख्सियतों के वाक़ात और उनके अदबी इकतसाब को अहाते तहरीर में लाया है और उनकी तख्लीकात की कदर कीमत और अदबी मशवरे का भी तयन किया है। इसके अलावा उन्होंने मस्कूरा अहद के हुक्मरानों और उमरा की अदब नवाजी और शोरा व अहल कमाल की सरपरस्ती का हाल लिखा है। मुख्तसर ये कि डॉक्टर जोर की यह तसनीफ अल्लामा इब्ने खातून से लेकर फरजंदार जामे उस्मानिया के अदबी कारनामों इल्मी खिदमत और अदबी तहरीकत का बेनज़ीर मुरक्का है। तस्करा मखतूता डॉक्टर जोर का एक नाकाबिले फरामोश कारनामा जो दखनी अदब के फरोग के सिलसिले की एक अहम कड़ी है वो ये है कि उन्होंने दौड़ धूप करके न सिर्फ इदारे अदबियात के कुतुब खाने में नादिर व नायाब कलमी नुस्खे इकट्ठा किए, बल्कि एक एक मखतूते का नहायत बारीक बीनी और नुक्ता संजी से मुताला किया और उनके मुतालिक तफसीली मवाद तस्करे मखतूतात इदारे अदबियात उर्दू के नाम से 5 जिल्दों में शाया किया, जिनमें 1150 मखतूतात का तस्करा दाखिल किया है। दखनी अदब का कोई मौके इन वजाहती फहरिस्तों से एराज नहीं कर सकता। इन फहरिस्तों की तैयारी में डॉक्टर जोर ने ब्रिटिश म्यूजियम और इंडिया ऑफिस के मखतूतात की फहरिस्तों को नमूना बनाया है, जो डॉक्टर पीथे रियो और ब्लूम हार्ट ने बनाई है। अपने ब्रिटिश किमत और मालूमा काफी मंदरजात के लिहाज से ये फहरिस्तें नहायत वखीम और मुमताज हैं, क्योंकि इनमें डॉक्टर जोर ने सिर्फ मखतूते की वजाहत पर इतफा नहीं किए, बल्कि शायर के मुसन्निफ के नाम, वतन, हालात ज़िंदगी, हम असल शोरा और इदारे में उसकी तसानीफ के दीगर नुस्खों की तफसीलात भी वहाँ पहुँचाई हैं। इस ज़िम्मे में उन्होंने हमनाम या हम तखल्लुस शायरों और अदीबों की निशानदेही भी की है ताकि किसी को गलत फहमी ना हो। तस्करा उर्दू मखतूतात की 5 जिल्दें शायद हुई, जिनकी तफसीलात से मैं यहाँ पर गुरेज करता हूँ। फरखुंदा बुनियाद हैदराबाद डॉक्टर जोर की तसनीफ फरखुंदा बुनियाद हैदराबाद 1952 में मंजर आम पर आई। ये भी दखनियात के फरोग के सिलसिले की एक कड़ी है। यह किताब 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। पहले हिस्से में शहर हैदराबाद की तामीर और कुतुब शाही और आसफिया अहद की इमारत, महलों, बागा और नहरों का हाल बयान किया है। दूसरे हिस्से में डॉक्टर जोर के अफसाने शामिल हैं। फरखुंदा बुनियाद हैदराबाद इस शहर की तारीफ व तहजीब का पस मंजर और यहाँ के तमद्दुनी जन्मों की दिलकश तस्वीरें पेश करती है। डॉक्टर जोर ने हैदराबाद के खतीब कलचर और माजी के नफूश व इकतसाम को इस किताब के दामन में समेट कर इस शानदार वर्षे को न सिर्फ दस्त बुर्दे ज़माना से महफूज कर दिया है, बल्कि इस अजीम और काबिल फ़ख्र मीरास को आने वाली नस्लों तक पहुँचाने की सही वली भी की है। मसनवी तालिब मोहिनी ये मसनवी सैयद मोहम्मद बाला मुस्लिम की तस्मे इसके सिर्फ 2 नुस्खे हैं, जिनमें एक इदारे अदबियात उर्दू में है और दूसरा इंडिया ऑफिस लाइब्रेरी लंदन में है। डॉक्टर जोर ने इदारे के नुस्खे की मदद से इस मसनवी को मुरतब किया और एक मबसूत मुकदमे के साथ 1957 में इसे शाया किया। मुकदमे में उन्होंने वाले के खानदानी हालात और इल्मी खिदमात के बारे में तहकीकी मालूमात कलमबंद की है। डॉक्टर जोर की यह काबिल भी उसी सिलसिले की एक कड़ी है, जिसके तहत वो खतीम शहपारों को ताखे निसियान से निकालकर
بزم اردو کی شمع بنانا چاہتے تھے. اس سلسلے میں خاص بات یہ ہے کہ انہوں نے یہ ثابت کیا ہے کہ میر تقی میر کی جو مثنوی دریائے عشق ہے وہ سراسر والے کی اس مثنوی کے پلاٹ سے ماخوذ ہیں, لیکن میر نے کہیں اس کا اعتراف نہیں کیا ہے. یہ چند تصنیفات تھیں جن پر میں نے مختصر توقی ڈالی ہے. اب ہم آتے ہیں ان کے دیگر جو کام ہیں. اداروں کا قیام, ادارہ ادبیات اردو, ادارہ ادبیات اردو کا قیام ڈاکٹر زور کا ایک عظیم کام ہے. اس ادارے کی مختلف نو سرگرمیوں, مقاصد اور مصروفیات سے قطع نظر یہاں صرف یہ دیکھا جائے گا کہ ڈاکٹر زور نے اس ادارے کے ذریعے زخمی ادب اور ساحل کیا حکمت انجام دی. ڈاکٹر زور نے یہ ادارہ 1931 عیسوی میں اس وقت قائم کیا جبکہ ان کی عمر صرف 36 سال تھی. اس ادارے کے مقاصد میں من جملہ اور باتوں کی یہ بات بھی شامل تھی کہ تاریخ دکن کی خدمت اور ملک کے تاریخی ادب و آثار کی حفاظت اور ایک ایسا مکمل کتب خانہ قائم کرنا جس میں اردو کی بالعموم اور خاص طور پر دکن کی تمام تحریریں اور آثار خدمہ محفوظ ہو سکیں. اس مقصد کے تحت ادارے میں تاریخ و آثار و ثقافت کا ایک مستقل شعبہ قائم کیا گیا جس کے تحت علماء تاریخ سے ایسی کتابیں لکھوائی گئیں جن میں دکن کی تاریخ اور دکنی کلچر کو اجاگر کیا گیا. پروفیسر عبد المجید صدیقی کی تاریخ تصانیف تاریخ گولکنڈہ اور مقدمہ تاریخ دکن, ڈاکٹر زور کی تصانیف, یہ سب اسی شعبے کے ذریعے سے منظر عام پر آئے. ڈاکٹر زور نے ادارے کے اس شعبے کے لیے نواب عنایت جنگ, نواب علی یاور جنگ, نواب رفت جنگ اور علی اصغر ویر گلانی جیسے مورخین کا تعاون حاصل کیا. اردو میں تاریخ ہیں کی اکثر کتابیں چونکہ انگریزی کا ترجمہ ہوتی ہیں اس لیے ان میں دکن کی تاریخ اور تہذیب کا محض سرسری ذکر ہوتا ہے. ڈاکٹر زور کا خیال تھا کہ دکن کے علماء تاریخ دکن کی تاریخ پر لکھ کر کتابیں لکھ کر اس کمی کی تلافی کر سکتے ہیں. اس شعبے کے تحت قطب شاہی عہد کے اہم کتب ہائے تاریخ یعنی تاریخ محمد شاہی, حدیقۃ السلاطین مؤلفہ نظام الدین, حدائق السلاطین مؤلفہ علی بن تیفور بستانی اور مکتوبات سلاطین قطب شاہیہ کی اشاعت کا منصوبہ بنایا گیا. گولکنڈے کی تاریخ اور قطب شاہی حکمرانوں کے تہذیبی و تعمیری کارناموں سے نئی نسل کو واقف کروانے کے مقصد سے گولکنڈے کی تاریخ سے متعلق ایک مفت تربیتی کورس شروع کیا گیا جس میں متعدد اعلیٰ تعلیم یافتہ نوجوانوں کو شریک کیا گیا. اس سلسلے میں پروفیسر عبد المجید صدیقی اور آثار قدیمہ کے ماہر پروفیسر ایم اے رحمان اور ڈاکٹر زور نے گولکنڈے کی تاریخ, آثار, محلات اور مقابر پر لیکچر دیے اور اس کے علاوہ قلعے اور گنبدوں میں فیلڈ ورک بھی کروایا اور کورس کے اختتام پر شرکا کا تحریری امتحان لے کر انہیں اسناد سے سرفراز کیا گیا. ادارے ادبیات اردو کے شعبہ تاریخ کے ذریعے دکن کے قدیم آثار کی حفاظت و سیانت کے لیے حسب موقع حکومت سے مؤثر نمائندگی بھی کی گئی جس کے نتیجے میں دکن کے بہت سے تاریخی آثار امتداد وقت کے ہاتھوں فنا ہونے سے محفوظ ہو گئے. میں کچھ حصہ چھوڑتے ہوئے آگے بڑھتا ہوں. دکنی تاریخ اور تہذیب کو عوام میں مقبول بنانے کے لیے ایک جدت یہ کی گئی کہ قطب شاہی, عادل شاہی, نظام شاہی, بہمنی اور آصف جاہی خاندان کے بادشاہوں اور ان کی تعمیرات کے تصویری پوسٹ کارڈ تباہ کروائے گئے. ان تصویری کارڈز کے بارے میں ڈاکٹر زور نے اپنے خطبے میں اس خیال کا اظہار کیا کہ تاریخ اور تہذیب سے دلچسپی رکھنے والوں کے لیے یہ کارڈ ایک نادر تحفہ ثابت ہوں گے. لوگ اپنے دوست احباب کے نام عید اور سال نو کے تحفے کے طور پر ان تصویروں کو دور دور بھیج سکیں گے اور سیر و سیاحت کی غرض سے حیدرآباد آنے والے ان کارڈوں کو شوق کے ساتھ بطور سوغات اپنے ساتھ لے جائیں گے. ادارے ادبیات اردو کے علاوہ ڈاکٹر زور کے قائم کردہ اداروں میں ابوالکلام آزاد اورینٹل ریسرچ انسٹیٹیوٹ بھی شامل ہے جو 1959 عیسوی میں قائم ہوا. یہ ادارہ پنڈت جواہر لال نہرو وزیر اعظم ہند کی ایما پر مولانا ابوالکلام آزاد کی یادگار کے طور پر مشرقی علوم و فنون میں اعلیٰ تحقیقاتی کاموں کے لیے قائم کیا گیا تھا. ڈاکٹر ذاکر حسین اس کے چیئرمین اور نواب مہدی نواز جنگ مجلس انتظامیہ کے صدر نشین تھے. ابتدا میں ادارہ ادبیات اردو ہی کی عمارت میں ابوالکلام آزاد انسٹیٹیوٹ کا کام شروع ہوا. دکنی زبان اور ادب سے متعلق جو کتابیں اس ریسرچ انسٹیٹیوٹ کی طرف سے شائع ہوئی ان میں دکنی زبان کی گرامر مؤلفہ ڈاکٹر حبیب ضیاء
और शाह तुराब की मसनवी मनगन मन समझावा जिसे डॉक्टर सैयद जाफर ने मुरतब किया शामिल है। आज़ादी के बाद बदले हुए हालात के पस मंजर में डॉक्टर जोर ने एक और कमेटी के ख्याम में भी सरगर हिस्सा लिया जिसके तहत दखनी शायरों के कलाम को देवनागरी रस्म खत में छापने का सिलसिला शुरू हुआ ताकि पहले ही भी इससे इस्तेफादा कर सकें। इस काम में उन्हें मकामी हिंदी प्रचार सभा का तआवुन हासिल रहा। वो इस कमेटी के नायब सदस्य थे। इस कमेटी की जानिब से मोहम्मद कुली कुतुब शाह के दीवान को देवनागरी रस्म खत में शायर किया गया। दखनी अदब और तहजीब के फरोग और इसको मकबूल बनाने के जिम्मन में डॉक्टर जोर ने जो कोशिशें की इनमें यौम मोहम्मद कुली कुतुब शाह की तकारीफ भी बड़ी अहमियत रखती है। इन तकारीफ की हिफाजत और अहमियत के बारे में उनका ख्याल था कि इदारे अदबियात उर्दू हर साल यौम मोहम्मद कुली कुतुब शाह सिर्फ नमूद व नुमाइश या ज़ौक़ तमाशा या शौक़ हंगामा के तहत नहीं मनाता बल्कि इसकी हर सालाना तकरीर कई ठोस और बेपा कामों और इल्मी व अदबी यादगारों का नुक़्ता आगाज़ बनती है। यौम मोहम्मद कुली की तकारीफ के सिलसिले में दखन की नक्काशी खत्ताती हक्का की असलहा ज़ुरूफ़ लकड़ी और पत्थर के असली कस्बात और उनके चरबों की भी नुमाइश की जाती थी ताकि इन आसार के जरिए अहल नजम दखन के कदीम तहजीब के खदो खाल का अंदाज़ा लगा सकें। यौम कुली के मौके पर एक अजीमुशान और पुरशिको जुलूस का अहतमाम किया जाता है। कदीम ज़माने में कुतुब शाही ख़ानदान के पाँचवें हुक्मरान और बानी शहर हैदराबाद सुल्तान मोहम्मद कुली कुतुब शाह की सवारी जिस सज धज उसको एहतशाम और शाही लवाजमात के साथ गोकुंडे से चारमीनार आती थी उसी शान शौकत और अहतमाम के साथ एक जुलूस मोहम्मद कुली कुतुब शाह की यादगार के तौर पर चारमीनार से रवाना होता और सुल्तान मोहम्मद कुली कुतुब शाह की गुंबद तक पहुँच कर जलसाए आम में तब्दील हो जाता। इस जुलूस के लिए हाथी घोड़े ऊंट लाओ लश्कर सिपाही चौकदार नखीब नेजे भाले तलवारें झंडे माही मरातब जरबफ की पोशाकें फौजी लिबास मुख्तलिफ सवारियाँ पालकी मालकी हवादार इत्रोगुल ऊदोलोबान ढोल ताशे मंजीरे नफीरियाँ नौबत नखारे गरज वो सारे लवाजमा जो उस सवारी के जुलूस की जेब व जीनत और शान शौकत के लिए ज़रूरी थे फराहम किए जाते। इस सारे साजो सामान की फराहमी में डॉक्टर जोर के असर व रसूख और शहर हैदराबाद के उमरा अमायदीन और नवाबों से उनके ज़ाती ताल्लुकात का बड़ा दखल था। इस जुलूस के इंतज़ाम और इंसराम में वो रियासत आंध्र प्रदेश के वज़रा और आला अहदेदारों को भी शामिल करते और उनसे ताबुन हासिल करते। दरअसल सुल्तान मोहम्मद कुली कुतुब शाह की याद मनाने का मकसद ये था कि अवाम के दिलों में उस दौर की मुश्तरका तहजीब की याद ताज़ा रहे और हिंदुओं और मुसलमानों को ये याद आ जाए कि वो मोहब्बत और भाईचारे के ऐसे अटूट रिश्ते में बंधे हुए हैं जिन्हें ज़माने के इंकलाबात और हवादिस तोड़ नहीं सकते। ये जुलूस हैदराबाद की तारीख का एक नया वाक़िया था। उसने अहल दखन के दिलों में ज़िंदगी की ताजगी और हरारत पैदा की नई उमंगे पैदा रही असर न हौसले और उम्मीदें जागी। हज़ारों आदमी जौक दर जौक इस जुलूस में शरीक होते और कई दिन तक इंतखाबी का सिलसिला जारी रहता। अब मैं आखिरी सफर पर आता हूँ अफराद की तैयारी। डॉक्टर जोर ने उर्दू जबान के फरोग और दखनियात में तहकीक व तनकीद का काम करने वालों में एक जमात तैयार की। वो बड़े जौहर शनास थे। किसी नौजवान में कोई सलाहियत देखते तो उसे चमकाने और आगे बढ़ाने की पूरी कोशिश करते। उनकी तरबियत हौसला अफजाई और रहबरी की बदौलत सरजमीन दखन से नौजवान शोरा और नसल निगारों की एक पूरी नस्ल उभर कर सामने आई। वो नौजवान लिखने वालों के एहसास कमतरी को दूर करके उनमें खुद एतमादी पैदा करते। उन्होंने अपनी तहरीर तकरीर और मजलिसी गुफ्तगू के जरिए दखन के नौजवानों में दखन की तारीख तहजीब जबान और अदब की अजमत और फजीलत का एहसास दिलाया और उन्हें यह दर्श दिया कि अहले दखन भी इल्म और अदब में किसी से पीछे नहीं है। वो नौजवानों को लिखने और काम करने पर उकसाते और अगर कोई सुस्त खदमी का मुजाहरा करता तो उसे डांटते भी थे। उस्मानिया यूनिवर्सिटी के उस्ताद डॉक्टर हफीज खदीर उनके शागिर्द थे। एक दफ़ा उनकी सरजनिश करते हुए जोर साहब ने कहा, बेवकूफ़ साहब, कोई कलम उठाते ही नोबल प्राइज़ होल्डर नहीं बन जाता।
बरसों कलम घिसना पड़ता है तब कहीं एक मैार पैदा होता है, मगर ये बात हम दर्जियों की समझ में नहीं आती। वो चाहते हैं कि लिखेंगे तो मार के किताब लिखेंगे और नहीं लिखेंगे, नतीजतन इसी तरह घूमना मर जाते हैं। ये डॉक्टर जोर का एहसास यूं उन्होंने कभी डांट कर कभी चुंगार कर नौजवान रिसर्च स्कॉलरों असातिज़ा और नौ आमोज कलमकारों को तसनीफ़ तालीम या उर्दू की तरक्की के कामों में मसरूफ करते और उनकी रहनुमाई और हौसला अफजाई करते रहते। वो अपने साथियों और शागिर्दों से तकाजा करके लिखवाते थे। उनके रुफा में प्रोफेसर अब्दुल मजीद सिद्दीकी, अब्दुल खादिर सरवरी, उमर याफई, नसीरुद्दीन हाशमी, सादत अली रिज़वी, तमकीन कासमी, सैयद मोहम्मद वगैरह शामिल थे, जो एक तरह से जोर साहब से जज्बे मुसाबिकत में तारीफ और तसनीफ का काम करते हैं। डॉक्टर जोर के शागिर्दों में ख्वाजा हमीदुद्दीन शाहिद, साहेबजादा मोहम्मद अली खामकश, डॉक्टर हफीज़ खतील, मोहम्मद अकबरुद्दीन सिद्दीकी, मखदूम मोहिउद्दीन, रफिया सुल्ताना, जीनत साजिदा, सैयदा जाफर, मुगली तबस्सुम और सुलेमान अथर जावेद वगैरह के नाम मशहूर मारूफ हैं। डॉक्टर जोर के साथ रहकर लोगों ने लिखने और काम करने का ढंग सीखा। इस तरह उन्होंने खुद भी काम किया और काम करने वालों की एक खेप तैयार की, जिसने उनके बाद उर्दू की बखार व इशात और शमे उर्दू की बखार व इशात की शमा और दखनी तहरीक की मशाल को मरोजा रखा। फरख तमाम हुआ और मधा बाकी है, सफीना चाहिए इस पहले भी ना के लिए। मैं नहायत शुक्रगुजार हूँ अंजुमन अबनाए कदीम शोब फारसी उर्दू का कि उन्होंने मुझे आपसे आपके खिदमत में हाजिर होने और दखन की एक अजीम शख्सियत और जान आसमानिया के एक नाम और सुफत के बारे में अपने खराज पेश करने का मौका दिया। बहुत